ابھی باہر ہمارے پاس رامی آئی ہیں لیکن یہ دروازہ ہی نہیں کھل رہا اور میرا کیا بنے گا زندگی میں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا. آئی نیڈ ہیلپ. پڑھائی کے لیے یوز کرتی ہوں. اور مزے کی بات پتہ کیا ہے؟ ہمیں سر نے آج اپنا اسٹڈی ٹور دیا. او مائی گاڈ سیریسلی. عازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. لوحے ازل میں لکھا ہے ہم بھی دیکھیں گے. ہم بھی دیکھیں گے جب ظلم و ستم کے کوہ گرا روئی کی طرح اڑ جائیں گے. ہم دیکھیں گے ہم محکوموں کے پاؤں تلے یہ دھرتی دھڑ دھڑ دھڑکے گی. اور اہل حکم کے سر اوپر جب بجلی کر کر دھڑکے گی. ہم دیکھیں گے ہم دیکھیں گے ہم دیکھیں گے بس نام رہے گا اللہ کا. یہ نا اب ہم اسٹڈی میں ہیں اور یہ خواتین جو ہے نا جھولے لے لیے ہیں. تعجب کی بات ہے نا خواتین کے پاس بولنے کے لیے. کہا جاتا ہے کہ دو خواتین اگر ساتھ بیٹھ جائیں تو خاموشی نہیں ہوتی، لیکن یہاں خاموشی ہو گئی ہے کیونکہ ہمارے ساتھ ایک مرد حضرات. اگر ہم دو اکیلے ہوں تو خاموشی نہیں ہوگی، لیکن ان کی پریزنس میں ہم خاموش ہیں. آپ کو کیسا محسوس ہو رہا ہے؟ بہت اچھا فیل ہو رہا ہے. سر کی اسٹڈی میں بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ سر کو نہیں پتا کہ ہم لوگ یہاں پر ہیں. جب وہ یہ ویڈیو دیکھیں گے تو لیکن اصل میں ہوتا ہے کہ یہ جو 8 گھنٹے یہاں پر گزارتے ہیں اس میں 4 گھنٹے یہ صرف کھاتے ہیں. 2 گھنٹے جو ہے نا یہ لوگ جو ہے وہ گاسپ کے اندر جو ہے گزارتے ہیں. 1.5 گھنٹہ جو ہے سیلفیاں لیتے ہیں
और आधे घंटे जो है वो कोई बीच में बच जाता है तो उसमें भी नमाज पढ़ते हुए आगे पीछे भागते हुए 10-15 मिनट का काम कर लेते हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे जब हम यहाँ से उठते हैं तो वी सीम टू हैव बीन बिजी फॉर सो सो मेनी आवर्स, लेकिन हमने ऑन ग्राउंड कुछ नहीं किया हुआ होता। दिस इज हैपनिंग, दिस एक्चुअली इज हैपनिंग। तो अगर इफ यू थिंक दैट वी आर हैविंग सम एकेडमिक सेशन, नो ऑफ कोर्स नॉट, वी आर बेसिकली हैविंग सम इंडोर पिकनिक ओवर हियर। बहुत अच्छे होते हैं, खाना चाहिए दिमाग तेज होता है, लेकिन अभी से नहीं चाटना।